फवाद साहब, पीटीआई वाले तो इलेक्शन में जाएंगे, सदर मुमलिकत के पास चाहे 2 ओहदे हों या ना हो, लेकिन वो अपना रेजिस्ट करने की कोशिश करेंगे, प्रोटेस्ट करेंगे। कोर्टें आज़ाद है, यही आपने कहा ना, कोर्ट्स आज़ाद है, सब कुछ वो अपना प्रेशर माउंट करने की, मीडिया है, मीडिया को भी आप यूज करेंगे, तो अपना प्रेशर माउंट जरूर करेंगे। लेकिन अगर 2 ओहदे सदर मुमलिकत के पास रह भी जाएं तो इनको कोई फर्क नहीं पड़ता है, एज सच ये पीछे नहीं हटेंगे। लेकिन तारिक साहब की इंडिविजुअल राय है, तारिक अजीम साहब की, मुस्लिम लीग नून से जिनका ताल्लुक है, कि जनाब इलेक्शन में नहीं जाना चाहिए अगर सदर मुमलिकत के पास 2 ओहदे हों। आप क्या कहते हैं, अगर लोग पीछे हटना शुरू हो गए, पार्टीज पीछे हटना शुरू होगी इलेक्शन से, तो क्या आप सदर मुमलिकत पे प्रेशर माउंट हो जाएगा, जैसे अदालत की तरफ से हुआ है, डेडलाइन दी जाए और वो पीछे हट जाएंगे किसी ओहदे से? देखिए मुबशर, एक तो मैं थोड़ा सा पीछे से शुरू करूंगा। जो आपने सवाल किया था कि पार्लियामेंट आईनी तरमीम कर सकती है और अदालत उसको स्ट्राइक डाउन कर देगी। तारिक अजीम, मुझे इमरान खान साहब के इसके ऊपर क्लियर मौक़िफ़ का मुझे नहीं पता, लेकिन तारिक अजीम साहब का मौक़िफ़ यकीनन नवाज शरीफ साहब के मौक़िफ़ से बिल्कुल मुख्तलिफ है, क्योंकि नवाज शरीफ साहब जो है वो हमेशा ये समझते हैं कि आईनी तरमीम करना जो है वो पार्लियामेंट का हक है और उसको किसी तौर पर भी चैलेंज नहीं किया जा सकता किसी कोर्ट में। ये नवाज शरीफ साहब का एक बड़ा जो है वो मौक़िफ़ है। जहां तक आप इंटेंशंस की बात करते हैं ना, क्या अदालत जो है वो नीयतों में नहीं झांकती? नीयतें देखना अदालत का काम नहीं है, और कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एब्सोल्यूट पावर है पार्लियामेंट की। जैसे ये आर्टिकल 239(6) जो है वो कहता है कि नॉट विद स्टैंडिंग एनीथिंग कंटेन्ड इन द कॉन्स्टिट्यूशन देयर इज नो बार और लिमिट ऑन द पावर ऑफ पार्लियामेंट टू अमेंड द कॉन्स्टिट्यूशन। पार्लियामेंट, और ये भी नकवी साहब कह रहे थे कि पार्लियामेंट जो है वो अगर इस्लामी के बजाय सेकुलर मुल्क बना दे, क्यों ना बना दे जी? अगर आज पाकिस्तान के लोगों की अक्सरियत पाकिस्तान को एक सेकुलर मुल्क बनाना चाहे तो प्लीज कोर्ट मोनार्की भी आपने पहले सेकुलर मुल्क की बात की, मैंने रिपब्लिक टू अ मोनार्की की बात की है। आपने मोनार्की की बात, अगर आप मुझे कोर्ट कर रहे हैं, बात ये है यहाँ अच्छा साहब, मैंने आप रिपीट कर लीजिएगा ना, सेकुलर की बात की, उसको आपने सेकुलर की बात भी की, आप रिपीट कर लीजिएगा जी। अच्छा, मोनार्की के ऊपर भी देखिए, पार्लियामेंट का ये जो फंक्शन है इसको कंट्रोल करता है लोग, अवाम इसको कंट्रोल करते हैं, इसको कोर्ट्स कंट्रोल नहीं करती। सो ये बात बिल्कुल वाज़ेह है, पाकिस्तान की अदालतों ने इसको फौजी फाउंडेशन केस से लेकर अब तक रिजेक्ट किया है बेसिक डॉक्ट्राइन को, और अगर कोई अदालत और जज जो है आईनी तरमीम को करता है तो उसके ऊपर आर्टिकल 6 लगता है और वो आइन से बगावत के जुमरे में आएगा। दूसरी बात अब आ गई है सदर के 2 ओहदों के ऊपर। मैं तो हैरान हूं कि इन डेप्थ बात जो है वो बिल्कुल हम सोचते नहीं, करते नहीं। अब ये इशू है कि जी प्रेसिडेंट इलेक्शन कराए, प्रेसिडेंट इलेक्शन नहीं कराएंगे, इलेक्शन जो है वो इंटरिम गवर्नमेंट कराएगी और इलेक्शन कमीशन कराता है। 20वीं तरमीम के बाद और उससे पहले 18वीं तरमीम में मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी इस फॉर्मूले पर मुत्तफिक हुए कि इलेक्शंस कैसे कराए जाएंगे, और उन इलेक्शंस के लिए एक इंडिपेंडेंट इलेक्शन कमीशन और इंडिपेंडेंट निगरान हुकूमत के असूल तय किए गए। और इसीलिए तय किए गए कि आपको किसी एक पार्टी को ये गिला ना हो कि इलेक्शन जो है वो किसके तहत हो रहे हैं। सदर का इलेक्शन कराने से, इलेक्शन की मशीनरी से किसी किस्म का कोई ताल्लुक नहीं है। मैं अभी आपसे सवाल फरमाया कि आपकी परसेप्शन जो है वो नहीं। सर एक मिनट, मेरी बात कंप्लीट हो चलिए। बात ये है कि इन्होंने कहा कि परसेप्शन ये हो जाती है कि सदर जो है जी वो ताकतवर है। सदर की परसेप्शन को तो आप नहीं तब्दील कर सकते। महात्मा गांधी जो थे वो एक आने के मेंबर नहीं थे कांग्रेस के, और पूरा हिंदुस्तान उनके इशारे के ऊपर उठता और बैठता था। इल्ताफ हुसैन MQM के कोई लीडर नहीं है, उनके पास कोई ओहदा नहीं है, पूरे MQM की क़यादत है, लोग हैं वो उनके इशारे के ऊपर उठते हैं, बैठते हैं। सियासी ताकत का जो मंबा होता है, सियासी ताकत का जो मरकज होता है, वो कोई ओहदों का मोहताज नहीं होता, ना ही वो किसी अदालती डिक्लेरेशन के नतीजे में वो ताकत वापस ली जा सकती है, ना ही की जा सकती है। आपकी जाती राय पूछना चाहता हूं कि आप चूंकि कानूनदान भी हैं, आपके ख्याल से दुनिया के दूसरे ममालिक को देखते हुए कि जहां ये ओहदा जो है, हमारे हमसाए मुल्क को देख लीजिए, कैसे अशखास को देना चाहिए? किस किस मुल्क में तारीख में आप कह सकते हैं कि एक पॉलिटिकल पार्टी का हेड जो है
وہ 2 عہدوں پہ رہا ہے. جو پچھلے 50 سال کی تاریخ میں لے لیجیے, آپ چونکہ بڑے پڑھے لکھے انسان ہیں, آپ بڑی کتاب بینی بھی کرتے ہیں, قانون کو بھی جانتے ہیں. ہندوستان میں کتنے صدر ایسے گزرے جن کا سیاسی جماعتوں سے ان کے ہیڈ تھے. سری لنکا میں کیا ہوا, یا آپ باقی جگہ کا دیکھ لیجئے جہاں آپ آسٹریلیا لے لیجئے, انگلینڈ لے لیجئے جہاں سملر پارلیمنٹری فارم آف ڈیموکریسی ایگزسٹ کرتا ہے, ملیشیا لے لیجئے جہاں ایگزسٹ کرتا ہے, کہ کون سی سیاسی جماعت کا ہیڈ جو ہے وہ پریزیڈنٹ بھی رہا, اس ملک کا سربراہ بھی رہا, ہیڈ آف اسٹیٹ بھی رہا, اور اپنی پارٹی کا بھی ہیڈ رہا. پہلی بات تو یہ نقوی صاحب کہ باہر آپ جائیں نا, سب سے پہلے تو قائد اعظم محمد علی جناح جو تھے وہ آل انڈیا مسلم لیگ اور پھر مسلم لیگ کے سربراہ تھے اور پاکستان کے گورنر جنرل تھے. اس کے بعد پاکستان میں جتنے بھی سربراہان آئے وہ اپنی پارٹیز کے بھی سربراہ رہے اور حکومت کے بھی سربراہ رہے. جو آپ سری لنکا کی یا بنگلہ دیش کی بات کر رہے ہیں, وہاں پر تو حکومتیں ہی جو ہے وہ سری لنکا میں تو نظام ہی صدارتی ہے, تو وہاں پہ تو الیکٹ ہی جو پارٹی کا پریزیڈنٹ ہے وہی الیکٹ ہوتا ہے حکومت کے اوپر. جو دوسری بات یہ ہے کہ میں آپ سے یہ کر رہا ہوں کہ آصف زرداری صاحب ہوں یا کوئی بھی اور صدر ہو, آپ عدالتوں کا کام جو ہے وہ ڈکلیریشن وہ دیتی ہیں جو قانون میں ویل ڈیفائنڈ ہو. اگر قانون میں تشریح موجود نہیں ہے پولیٹیکل ایکٹیویٹی کی, مثلا عدالت کہتی ہے پولیٹیکل ایکٹیویٹی نہیں کریں, اب پولیٹیکل ایکٹیویٹی سے کیا مراد ہے؟ یوسف رضا گیلانی ایوان صدر میں مقیم ہے اور صدر مملکت وہاں پر ہے, یہ ایک پولیٹیکل ایکٹیویٹی ہے یوسف رضا گیلانی صاحب کا وہاں پہ رہنا. اسی طرح سے جہانگیر بدر پاکستان پیپلز پارٹی کے سیکرٹری جنرل ہیں, وہ آتے ہیں صدر کو ملتے ہیں, یہ پولیٹیکل ایکٹیویٹی ہے. کوئی ایسی ایکٹیویٹی آپ ہمیں جو چیز ڈیفائنڈ نہیں ہے قانون میں, آپ اس کے اوپر ایک قانونی ڈکری جاری نہیں کر سکتے ہیں. اچھا, میری میں آپ کو تھوڑا سا یہاں پہ انٹرپٹ یو فواد صاحب, میرا کوشچن ہے پی ٹی آئی والوں سے بھی اور سینیٹر طارق عظیم صاحب آپ سے بھی. جس وقت صدر مملکت آصف علی زرداری صاحب کا الیکشن ہو رہا تھا, ان کو الیکٹ کیا جا رہا تھا, اس وقت تو یہ ایشو ریز نہیں کیا گیا, اس وقت تو آپ لوگ سب اکٹھے تھے. پھر اب کیوں, وائی ناؤ؟ میں جواب اس طرح دے سکتا ہوں جناب رانا صاحب کہ جب صدر صاحب نے الیکشن لڑنے کا ارادہ کیا تو اس سے پہلے تو اگر آپ اخبارات بھی دیکھ لیں تو اس سے پہلے کہا جا رہا, انہوں نے خود کہا تھا کہ میرا کوئی الیکشن لڑنے کا ارادہ نہیں ہے, اور یہی ایشورنس انہوں نے جناب نواز شریف صاحب کو بھی دیا تھا کہ میں صدر بننے کا مجھے کوئی شوق نہیں ہے, میں نہیں لڑوں گا. لیکن جب انہوں نے صدر کا الیکشن لڑا تو اس کے مقابلے میں نون نے بھی اور پی ایم ایل کیو نے بھی بندے کھڑے کیے. اب وہ الیکٹ ہو گئے ہیں, اس میں دیکھیں ان کو جو کانسٹیٹیوشن کے طریقہ کار ہے اس کے ذریعے وہ الیکٹ ہوئے ہیں. وی ایکسپٹ ہم ٹو بی دا پریزیڈنٹ آف پاکستان, اس میں کوئی شک کی بات نہیں ہے, وی ایکسپٹ ہم. لیکن ایک چیز سمجھی جاتی ہے, سب لوگ دنیا جانتی ہے, آج پرناب مکھرجی کو انڈیا میں انہوں نے کانگریس نے ان کو نامینیٹ کیا, اپنا کینڈیڈیٹ انہوں نے نامینیٹ کیا, وہاں پہ پولیٹیکل بندے ہیں, لیکن جب وہ ایک دفعہ پریزیڈنٹ بن جائیں گے انڈیا کے تو وہ نان پارٹیزن بن جائیں گے, وہ پولیٹیکل چیزوں میں حصہ نہیں لیں گے. وہاں پہ کانگریس کی یا بی جے پی کی میٹنگز نہیں ہوں گی. مجھے اچھی طرح یاد ہے کہ جب پرویز مشرف صاحب جب صدر سے یہاں پہ جب کمیونٹی میٹنگ ہوتی تھی, پی ایم ایل کی میٹنگ ہوتی تھی, حالانکہ چوری شجاعت اس وقت صدر تھے, تو ہمیشہ پیپل پارٹی کی طرف سے یہ آبجیکشنز آتی تھی کہ یہ کیسے ہوتا ہے کہ ان کی پولیٹیکل میٹنگ یا وہاں پہ کیسے ان کے وہاں پہ صدارتی محل میں کیسے میٹنگ ہو سکتی ہے. تو آج ایگزیکٹلی وہی چیز ریپیٹ ہو رہی ہے, اور ان کو چاہیے کہ جو پہلے انہوں نے خود اس کو آبجیکٹ کیا کرتے تھے پیپل پارٹی والے, آج وہ چیز نہیں ہونی چاہیے. ایک دفعہ وہ صدر بن گئے ہیں تو صدر کا عہدہ بہت اہم ہوتا ہے, لیکن آج ہم دیکھ رہے ہیں کہ سارے فیصلے جو ہے وہ سے ہوتا ہے. ساری پولیٹیکل پارٹیز کی میٹنگ, ان کی سی سی کی میٹنگ ساری وہاں پہ ایوان صدر میں ہوتی ہیں, تو اس چیز پہ ہمیں آبجیکشن ہے. اچھا ٹھیک ہے طارق صاحب, میں فواد صاحب آپ کی طرف آتا ہوں. ایک منٹ فواد صاحب, میری بھی کچھ کوئریز ہیں, میں ذرا طارق صاحب سے کلیئر کر لوں گا. چلے ٹھیک ہے, آپ کی بالکل آبزرویشن ٹھیک ہے, آپ کے کنسرنز بھی ٹھیک ہے. طارق صاحب پوچھ لینا, طارق صاحب ایک منٹ, آپ کی باری آتی. نواز شریف صاحب تو کچھ بھی نہیں ہے, وہ کس حیثیت میں پنجاب ہاؤس اور وزیر اعلیٰ ہاؤس اور وہاں پہ ساری یہ میٹنگ کرتے ہیں؟ اچھا, اور رائمنڈ میں کس حیثیت سے ساری لیڈ فورس ہے؟ چلے یہ اس کا جواب طارق صاحب آپ کو بعد میں دے دیں. میرا ایک ڈفرینٹ سوال ہے. میرا سوال یہ ہے طارق صاحب کہ چلے ٹھیک ہے, آپ کے کنسرنز بھی ٹھیک ہیں, آپ کی جو اس وقت آپ جو پرابلمز آپ آئیڈینٹیفائی کر رہے ہیں آنے والی, وہ بھی ٹھیک ہے, اس سے بھی ڈس ایگریمنٹ نہیں ہے. پوائنٹ ہے کہ صدر مملکت آصف علی زرداری 4.5 سال یہ انجوائے کرتے ہیں دونوں عہدے,
उस वक्त एज सच कोई आवाज नहीं उठती। अब इलेक्शन जब आने वाला है तो सब खड़े हो जाते हैं, सब प्रॉब्लम तो यही है राना साहिब कि इलेक्शन टाइम जो आ रहा है, बार बार हम उसी चीज को स्ट्रेस कर रहे हैं कि इलेक्शन टाइम पे एक बंदा जो हेड कर रहा है एक पार्टी को, वो जिसको न्यूट्रल होना चाहिए। मैं बात सुना, फवाद साहब ने बिल्कुल ठीक कहा कि हम ये चाहते हैं कि यही एग्रीमेंट है, यही अंडरस्टैंडिंग है कि इंटरिम गवर्नमेंट जो हो वो इंडिपेंडेंट हो, इलेक्शन कमिश्नर जो हो, चीफ इलेक्शन कमिश्नर, वो भी इंडिपेंडेंट हो, इलेक्शन कमीशन इटसेल्फ सारे का सारा इंडिपेंडेंट हो। ये तो बात बिल्कुल अपनी जगह पे बिल्कुल ठीक है, लेकिन सदर साहब का बड़ा अहम रोल होगा। उनकी जेर सदारत जो भी कोई इलेक्शन होगा, जिस किस्म का भी इलेक्शन होगा, उसको वो आप बिल्कुल इंडिपेंडेंट, फ्री एंड फेयर नहीं गिना जाएगा so long he has got the hat of the chairperson or co-chairperson of Pakistan People's Party, ये किसी दूसरी पार्टी का भी कोई प्रेसिडेंट हो। बिल्कुल ठीक है, मैं आपकी राय जानना चाहूंगा। We were always very clear. Day one जिस दिन जरदारी साहब को सदर बनाया जा रहा था, we are on record to have opposed this, कि this is not a good decision for Pakistan. ये पाकिस्तान के लिए, वफाक के लिए अच्छी बात नहीं है। देखिए, दो चीजें हैं, लेकिन वफाक के लिए अच्छी बात नहीं थी, तो अभी वफाक, लेकिन वो पीपल्स पार्टी में सदर आपका से पूछ कर नहीं ना बनाना। अच्छा चले, वो माना, हम पीपल्स पार्टी वालों से ये समझते हैं कि वो एक मुहिब वतन पार्टी है। दो किस्म के फैसले किए जा सकते हैं, एक इधर का है और एक इधर का है। बात सारी ये है कि वो ये फैसला भी कर सकते हैं, ये भी वी बिलीव दैट दे शुड टेक द बेटर डिसीजन। इससे कि देखिए, सिर्फ सदर जरदारी का इशू नहीं है, यहाँ इशू हर जगह है। यहाँ अभी ये प्राइम मिनिस्टर जब कोई किसी मुल्क का पार्टी नॉमिनेट करती है तो who do they put it up? They can nominate anyone who is a member of the parliament, but they try to put the best face forward. And यही पाकिस्तान के अवाम को पहचानना चाहिए कि पीपल्स पार्टी का सबसे अच्छा चेहरा जो इस वक्त मौजूद था पार्लियामेंट में, वो राजा रेंटल थे। ठीक है जी। दूसरी चीज, पीपल्स पार्टी ने इसी असूल के तहत बख्शा नहीं है, और इन्हीं ने भी नहीं बख्शा। पीएमएल जब ये ताकत में थे, फ्रॉम क्यू प्लेटफॉर्म, सिंध के गवर्नर हाउस में कौन बैठा हुआ था? कितना लॉन्गेस्ट सर्विंग गवर्नर बैठा हुआ है। अच्छा, वो वहां मीटिंगें नहीं होती। पंजाब के हाउस में क्या होगा? सवाल वहां क्योंकि इनकी हुकूमत है, तो वो पार्टीजन नहीं है। मुख्तलिफ है सवाल मेरा, मुख्तलिफ है आपके लिए, क्योंकि मैंने इसको वाइंड अप भी करना शो को। सवाल मेरा ये है कि आप लोगों ने चले शुरू में एहतजाज किया, सब कुछ किया जनाब, आप कह रहे हैं इट्स ऑन रिकॉर्ड कि आपने कहा था कि मुल्क के लिए ये सदर मुमलिकत बेहतर नहीं है। पीटीआई ने एहतजाज, ये सदर मुमलिकत नहीं, हाँ। सदर के दो ओहदे रखते हैं। अच्छा, और ये सदर भी अच्छा नहीं है, दोनों चीजें कही हैं। अच्छा, आसिफ जरदारी साहब को हमने क्लीन चिट नहीं दी। एनीवन हु इज गॉट सो मेनी केसेस ऑन हिम, जब तक लेकिन अब तो आपका मौकफ डिफरेंट है ना, उसको प्रेसिडेंट का ओहदा लेना ही नहीं चाहिए। डिफरेंट है अब आपको दोनों ओहदों के साथ भी, दोनों ओहदों के साथ हमारी बात में कि एक बंदा, उसको आप लाइक करें या ना लाइक करें, पसंद हो या ना पसंद हो, लेकिन वो बंदा इलेक्ट हुआ है एज पर कॉन्स्टिट्यूशन। बिल्कुल, मैं जाती तौर पे उनको पसंद नहीं करूं, मेरी जाती राय उसमें मैटर नहीं करती। ही हैज बीन इलेक्टेड, ही इज प्रेसिडेंट। अब बात आ गई, अगर पंजाब की बात करते हैं तो शहबाज शरीफ नॉट बी द चीफ मिनिस्टर ऑफ पंजाब जब इलेक्शन होंगे, जो एक चीज बड़ी क्लियर होनी चाहिए। सिमिलरली वहां पे जो भी चीफ मिनिस्टर्स हैं वो नहीं रहेंगे, इंडिपेंडेंट सेटअप आएगा, फिर इलेक्शन होंगे। और यही हाल होना चाहिए। पार्टी का जो प्रेसिडेंट है या को चेयरपर्सन है, उसको नहीं होना चाहिए जब इलेक्शन वक्त आएगा। नहीं, लेकिन पीटीआई से मेरा सवाल मुख्तलिफ है, आप उसका जवाब नहीं दे रहे। मेरा सवाल ये है कि चले, आपको उस वक्त आपने एहतजाज किया, उस वक्त आपने अपना कंसर्न शो किया आसिफ जरदारी साहब के बारे में। अब लेकिन जब इलेक्शंस होने जा रहे हैं, देखिए नून लीग वालों का बड़ा क्लियर मौकफ है इस वक्त। तारिक अजीम साहब का, नून लीग का नहीं है। चले, वो रिप्रेजेंटेशन तो नून लीग की पहले एक्सेप्ट कर लिया कि उनका पर्सनल। चले, बात तो सुने ना, आप अपना बता दीजिए। चले, आप अपना जाती मौकफ बता दीजिए। अब आपको क्या इशू है जब आप दो ओहदे, आपने कहा जी अगर उनके पास हो भी सदर मुमलिकत के पास, तब भी हम इलेक्शन लड़ेंगे और हम इलेक्शन से पीछे नहीं हटेंगे, तो फिर ये क्या, किस किस्म का एहतजाज था? या उस वक्त गलत था या आप गलत? नहीं, देखिए एहतजाज उस वक्त भी सही है। अभी भी मैंने आपसे क्या कहा, वी विल यूज एवरी पॉसिबल मीन, बट वी विल नॉट गिव अ वॉक ओवर। ओके, तो बात तो वही होगी ना। नहीं, देयर इज अ डिफरेंस। देखिए, बात ये कि पाकिस्तान के लोगों की कुछ एक्सपेक्टेशन है हमसे। उनके वो ये कहते हैं कि जनाब ये इशू इतना बड़ा नहीं है कि आप जो है पीपल्स पार्टी को वॉक ओवर दे दें। अगर हम 5.5-4 साल से उनको क्रिटिसाइज करते आ रहे हैं उनकी परफॉर्मेंस का, और उसके बाद जब उनको कोई अवाम को कोई दूसरा ऑल्टरनेट ऑप्शन ही नहीं दे और हम जाके बैठ गए,
ٹھیک ہے, اور آپ یہ بھی نہیں چاہتے کہ کوئی تھرڈ فورس آپ کی ویسے بڑی ہاف ہارٹیڈ تھرڈ فورس یہاں پہ ہم تھرڈ فورس میں بلیو ہی نہیں کرتے. تھرڈ فورس نے آنا ہوتا تو 4.5 سال میں اتنے مواقع تھے کہ وہ آ چکی ہوتی. اب تھرڈ فورس پہ ہم تو بلیو ہی نہیں کرتے, اسی لیے میں آپ سے کہا تھرڈ فورس از ناٹ این آپشن. دیئرفور ڈیموکریسی از دی اونلی آپشن. واٹ ایور ول ہیپن وی ہیو ٹو چینج دس کنٹری تھرو ڈیموکریسی, ناٹ اینی ون. میرے خیال سے یہ ایک واحد چیز ہے جس کے تمام سیاسی جماعتوں کا اتفاق ہے کہ پاکستان کے مسائل کا حل صرف جمہوریت کے ذریعے. جمہوریت نے 4.5 سال میں عوام کے مسائل تو حل کوئی نہیں کیے جی. میں آپ سارے پولیٹیشین کے سامنے کہہ رہا ہوں, اگر آپ سمجھتے ہیں کیے ہیں تو مجھے گنوا کے دکھا دیں آپ. کوئی پولیٹیشین نے عوام کے مسائل حل نہیں. یہ جمہوریت تھی. ٹھیک ہے, تو پھر کون سی جمہوریت ہے؟ ہم جو کہہ رہے ہیں جمہوریت فیئر اینڈ فری الیکشن, ناٹ این انیرو الیکشن. فیئر اینڈ فری الیکشن ایک بڑا اچھا سینٹینس ہے, یہ ہمیشہ ہم سنتے آئے ہیں. جدھر ہوا ہے وہاں, لیکن جہاں پہ کوئی جیت جائے, آپ لوگوں کی پارٹی ہو, نون لیگ ہو, پیپلز پارٹی ہو, وہاں پہ فری اینڈ فیئر الیکشن ہوتے ہیں. جہاں پہ آپ لوگ ہار جائیں عوام خود فیصلہ کر لیتی ہے کہ الیکشن فیئر ہے یا فری ہے. اچھا چلیں, میں ذرا فواد چودھری صاحب سے کہوں گا. فواد چودھری صاحب, آئی وڈ لائک یو ٹو وائنڈ اپ اوور ہیئر جی. میرے پاس صرف 1 منٹ ہے, آپ کو مختصر سا ٹائم میں دے رہا ہوں. آپ مجھے بتائیے کہ اگر دونوں عہدے بھی رہتے ہیں صدر مملکت کے پاس, اور اس کے علاوہ جناب راجہ صاحب جو ہے, راجہ پرویز اشرف صاحب, وہ کل کو چلے جاتے ہیں, ان کو سپریم کورٹ گھر بھیج دیتی ہے, تو پھر کیا نئے الیکشنز ہوں گے یا آپ ایک نیا سلسلہ شروع کریں گے, اسی طرح ریپیٹ کریں گے, ایک نیا پرائم منسٹر بنانے چل پڑیں گے آپ؟ دیکھیں فرینکلی بات یہ ہے کہ میری نظر میں تو اگر راجہ پرویز اشرف صاحب کے اوپر جب پروسیس اگر یہ شروع ہوا تو پھر تو اگلے الیکشن نہیں ہوں گے, پھر تو معاملہ یہاں پہ کہیں اور ہی چلا جائے گا. تو ہم یہ کوشش کر رہے ہیں, پیپلز پارٹی کی بھرپور کوشش ہے کہ ٹرانزیشن ہو تھرو الیکشنز, لیکن کچھ ادارے اور کچھ حضرات جو ہیں, مجھے لگتا یہی ہے, تاثر یہی ہے کہ وہ نہیں چاہتے کہ اگلے الیکشنز جو ہیں وہ ہوں. اور اگر ہم نے جو کوششیں اب تک کی ہیں, ہم نے عدالت کا ایک بظاہر آئین سے متصادم فیصلہ بھی قبول کیا, ہم نے جو ہے وہ اپنے, جس طرح آپ نے پہلے کہا بھی کہ کوئی لوگ احتجاج کے لیے بھی نہیں آئے, ہم نے احتجاج کی بھی کوئی کال نہیں کی. ہم نے پوری کوشش کی ہے کہ ملک میں جو نظام ہے وہ چلتا رہے. اچھا چلے, معاملہ کہاں چلا جائے گا اگر راجہ پرویز اشرف صاحب اگر گھر چلے جاتے ہیں یا ان کو بھیجنے کی کوشش کی جاتی ہے؟ آپ نے کہا کہ معاملہ کہیں اور چلا جائے گا, الیکشنز نہیں ہوں گے, تو کہاں چلا جائے گا معاملہ؟ نہیں ہوں گے, بڑا مشکل ہو جائے گا میری نظر میں. پھر الیکشنز نہیں ہوں گے, پھر تصادم ہی ہوگا. تصادم ہوگا, ٹھیک ہے جی. آپ جی تصادم کے لیے تیار ہیں جناب سینیٹر طارق عظیم صاحب؟ دیکھیں جی, اللہ کرے کسی قسم کا تصادم نہیں ہو, نہ ہی یہ ملک جو ہے تصادم بٹوین دا پلرز آف اسٹیٹ کوئی افورڈ کر سکتے ہیں, مکمل نہیں ہو سکتا یہ ملک. اور میرا خیال ہے کہ ایک بندے کے آنے جانے سے نہ تو سسٹم ڈیریل ہوتا ہے اور نہ ہی ہمیں سوچنا چاہیے. ہم بارہا جو بات کرتے ہیں کہ جی کسی کے جانے سے ڈیموکریسی چلی جائے گی, ایسی بات نہیں ہے. ایک پارلیمنٹ کی پوری مدت کمپلیٹ کرنے میں کئی دفعہ 3, 4, 5 وزیر اعظم صاحب بھی چینج ہوتے ہیں. ہم نے دیکھا ہے, ابھی آپ نے جاپان میں دیکھا, پچھلے 4 سال میں انہوں نے 4 وزیر اعظم وہاں پہ چینج ہوئے ہیں. تو سلسلہ چلتا رہتا ہے. میں نہیں سمجھتا کہ راجہ پرویز صاحب کی جانے کی وجہ سے کوئی دوسرا بندہ ان کا نہیں لا سکتے. افسوس تو یہی ہے کہ پیپل پارٹی کے اندر بہت سارے کیپیبل لوگ موجود, ان کو کیا ضرورت پڑی تھی کہ ایک کنٹروورشل بندے کو آگے لے کے آتے. ٹھیک ہے, بالکل ٹھیک کہا جی آپ نے کہ کسی آدمی کے جانے سے ڈیموکریسی ختم نہیں ہو سکتی. لیکن یہاں پہ فواد چودھری صاحب تو بالکل فرنٹ فٹ پہ کھیل رہے ہیں, اور وہ کہہ رہے ہیں جناب کہ اگر راجہ پرویز اشرف صاحب کو, پرنس آف ڈارکنیس کو گھر بھیجنے کی کوشش کی گئی تو پھر یہاں پہ سب کچھ ختم ہو جائے گا, سب کچھ لپیٹ دیا جائے گا, نہ الیکشن ہوں گے, نہ نیا پرائم منسٹر. ترکی فواد صاحب 1 منٹ. ٹرکی کے اندر ویری سملر کنفرنٹیشن اسٹارٹیڈ بٹوین دی آرمی اینڈ دا ڈیموکریٹک پیپل. واٹ ڈیڈ ڈیموکریٹک پیپل ڈو؟ دے وینٹ بیک ٹو دا پیپل. وائی از ناٹ پیپلز پارٹی سیئنگ دیٹ؟ اوکے, ویری نائس, ویری گڈ پوائنٹ جی. تھینک یو ویری مچ فار جوائننگ می ٹوڈے جی. فواد چودھری صاحب آپ کا بھی بہت بہت شکریہ. فردوس نقوی صاحب آپ کا بھی بہت بہت شکریہ. سینیٹر طارق عظیم صاحب آپ کا بھی بہت بہت شکریہ. جاتے جاتے ایک چیز جو فواد چودھری صاحب جو پیپلز پارٹی والے کہہ رہے ہیں جی, کہ اگر راجہ پرویز اشرف صاحب جن کو پرنس آف ڈارکنیس یا راجہ رینٹل بھی کہا جاتا ہے, معذرت کے ساتھ آئی نو کہ جو حکومتی لوگ ہیں اس وقت, مجھے وہ اس وقت بہت گالیاں دے رہے ہوں گے, ناراض ہوں گے میرے سے, لیکن اینی ویز دس از واٹ ہی از کالڈ جی. تو ان کو اگر گھر بھیجنے کی کوشش کی جاتی ہے تو پھر
یہ نظام ہی نہیں رہے گا، الیکشن ہی نہیں رہیں گے. یہ فواد چودھری صاحب کی اسٹیٹمنٹ ہے، فیصلہ آپ پہ چھوڑتا ہوں. رانا مبشر کو اجازت دیجیے، کل 8 بجے پھر حاضر ہوں گا. ٹل دین اللہ حافظ.